مثل يكون صلى الله عليك يا فاطمة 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 صلى الله یا سیدا اے میری بی بی اے سیدا اے فاطمہ اے مرضیہ اے قلب مصطفیٰ مرتضیٰ ہم کر دوں جو آپ کا بیان گر جائے نہ کہیں اے آسمان ہو جائے گا فنا اے جہاں ڈر نہ ہو ذات آپ کی مہربان یا سیدہ کعبے پر جو پردہ لگا ہے کعبے کے سر پر جو سجا ہے سایہ آپ کی رضا کا ہے گھر اللہ کا گھر آپ کا مسجد میں کھلتا ہے در آپ کا پیش رب دل اتھر آپ کا سجدے میں ہے سر آپ کا صلی اللہ علیہ فاطمہ صلی اللہ علیہ فاطمہ یا فاطمہ کیا کیا ناغم تم نے ہے سہا پہلو پر جب تیرے در گرا محسن جس دم بے جاں ہوا آئے وہ تیرے غم کی بات دن میں ہو تو ہو جائے وہ رات پھیلاتا ذات غم کے ساتھ ہے وہ تیری ایک ذات صلی اللہ علیہ فاطمہ صلی اللہ علیہ فاطمہ صلی اللہ علیہ فاطمہ صلی اللہ علیہ فاطمہ یا فاطمہ در پہلو پہ ہے جس دم گرا آنکھوں سے اشک نم گرا پر یوں کو ہے غم گرا محسن کے خون سے تر بتر ہائے ہائے وہ ہے تیرا جگر خون آلودہ ہے جو نظر تیرے ہی غم کا ہے اثر صلی اللہ علیہ فاطمہ صلی اللہ علیہ فاطمہ صلی اللہ یا سیدہ دربار میں تجھ کو بلوایا اصحاب نے تجھ کو رلوایا حق کو تیرے نا حق کھایا یوں زہرا کو ناراض کیا حق بچوں کو ہرگز نہ دیا ہائے ہائے رو رو کے تو نے
सितम मुझ पर बाबा। या सैयदा या फातिमा जहरा हो करम, हो सर पे मेरे गाजी कालम, हो चश्म गमे शह मैनम, बीमार शिफा तुम से पाए, ये दुनिया दवा तुम से पाए, मुफलिस भी गिजा तुम से पाए, हर एक अता तुम से पाए। Sallallahu alayhi wa sallam.